अस्सलाम वालेकुम गाइस, एजाज़ हुसैन। आज की वीडियो माँ बाप और औलाद के मौजू पे है। वीडियो पूरी देखना, आपको अच्छी भी लगेगी और एक सबक भी मिलेगा, तो प्लीज़ हमारे साथ रहना। शादी के बाद माँ बाप की बहुत बड़ी ख्वाहिश होती है कि उसके घर औलाद पैदा हो। बेटे की ख्वाहिश तो बहुत ज़्यादा होती है। बेटा अल्लाह की नेमत है और बेटी अल्लाह की रहमत है। और जब उनके घर औलाद हो जाती है तो माँ बाप को बहुत खुशी होती है। वो महल्ले वालों को बताते हैं, रिश्तेदारों को बताते हैं, ढोल ढमक्के यानी कि जिस तरह की खुशी का एहतमाम होता है वो अपनी तरफ से पूरा करते हैं। मिठाइयाँ बांटते हैं कि हमारे घर बेटा पैदा हुआ। बहुत खुशी होती है उनकी। उसके बाद फिर उसका अकीका करते हैं, उसके बाद उसके खतने कराते हैं तो बड़ी खुशी करते हैं। अपने मेहमानों को बुलाते हैं, उनको खाना खिलाते हैं, उनको मिठाइयाँ खिलाते हैं, मुबारकबाद एक दूसरे को देते हैं और बेहद खुशी उनको होती है कि हमारे घर औलाद हुई है। औलाद के पैदा होने के बाद माँ बाप की जिम्मेदारी बढ़ जाती है। एक तो उनको खुशी होती है कि हमारे यहाँ औलाद अल्लाह ने दी है, और ऊपर से उन्होंने अपने तमाम ख्वाहिशात, अपने शौक़ ख़त्म कर देते हैं और सिर्फ अपने औलाद को पालने की कोशिश में लग जाते हैं। उनके कपड़े, उनके दूध, उनकी दवाइयाँ, उनके देखभाल, उनका यानी कि उनकी हर तरह की परवरिश में वो कमी नहीं छोड़ते। बाप सारा दिन मेहनत मजदूरी करके शाम को जब थका घर आता है तो अपने बच्चों को और अपनी औलाद को देखता है तो उसकी थकावट उतर जाती है, ख़त्म हो जाती है। और माँ के बारे में तो आप लोगों ने मिसाल सुनी होगी कि माँ अपने बच्चे को खुश की जगह पे सुलाती है और गीली जगह पे खुद सो जाती है। माँ की कुर्बानियाँ और बाप की कुर्बानियाँ तो एक मिसाल है, आप लोगों को पता है इस बारे में। तो जैसे ही औलाद जैसे जैसे परवान चढ़ती है उसी तरह उनके खर्चे भी बढ़ जाते हैं और माँ बाप की तवज्जो भी बढ़ जाती है। फिर थोड़े से वो बड़े होते हैं तो माँ बाप उनको स्कूल दाखिल करा देते हैं। फिर स्कूल के खर्चे, फिर उनकी यूनिफॉर्म, फिर शूज़, फिर उनके खाने पीने का सुबह नाश्ता माँ बना के दे रही है, बाप उनके खाने पीने का इंतज़ाम कर रहा है, फिर कपड़ों का कर रहा है, फिर उसकी चीज़ों का कर रहा है, उनकी शौक़, उनकी ज़रूरियात, उनकी फरमाइशें, और यही सिलसिला 17-18 साल तक चलता ही रहता है। वही छोटे से बच्चे को पालते पालते 18 साल लग जाते हैं, 20 साल लग जाते हैं। तो उस 18-20 साल में माँ बाप की कितनी कोशिश होती है, कितनी मेहनत शामिल होती है और कितनी मोहब्बत शामिल होती है और कितना खुलूस शामिल होता है। और माँ बाप की कितनी ख्वाहिश होती है कि हम अपने बच्चों को अच्छे अच्छे स्कूल में दाखिल कराएंगे, अच्छे कपड़े लेके देंगे, अच्छा खिलाएंगे, अच्छा पिलाएंगे, और यहाँ तक कि वो FSc, BSc, MA वगैरह वगैरह जो भी डिग्री हासिल करनी होती है, उन्होंने तालीम हासिल करनी होती है, वो कर लेते हैं। माँ बाप अपनी चीज़ें नहीं लेते, अपने बच्चों के लिए वो चीज़ें ला कर ज़रूर देते हैं ताकि हमारे बच्चे पहनेंगे तो वो खुश हो जाएंगे। अगर बच्चे पहनेंगे, अगर बच्चे खुश हो जाएंगे तो माँ बाप खुद खुश हो जाएंगे। ये सोच के माँ बाप कुर्बानियाँ दे देकर औलाद को परवान चढ़ाते हैं, उनकी परवरिश करते हैं और बड़ी मोहब्बत से। और माँ बाप की मोहब्बत में कोई मिलावट नहीं, बिल्कुल प्योर खालिस मोहब्बत है माँ बाप की। इसके प्यार में कोई लालच नहीं, कोई मिलावट नहीं, किसी किस्म का इसमें कोई कुछ भी नहीं है, बग़ैर किसी लालच के ये मोहब्बत है। और जब वो तालीम हासिल करके यानी कि फ्री हो जाते हैं तो माँ बाप को एक ख्वाहिश होती है कि अब हम अपने बेटे को एक अच्छी सी एक बहू लाएंगे, उसके लिए एक अच्छी सी बहू देखेंगे, उनकी शादी करेंगे। माँ की कितनी हसरत होती है और बाप की कितनी हसरत होती है कि हम अपने चाँद सी बेटे के लिए चाँद सी बहू लाएंगे। और इसी कोशिश में वो चंद साल, महीने यानी कि जो भी टाइम होता है वो सर्फ कर देते हैं, तो ढूंढना शुरू कर देते हैं रिश्तेदारों में, परायों में, जहाँ उनको वो सिलेक्ट लगती है, अच्छी लगती है, वो अपने बेटे के लिए बहुत ही प्यारी सी दुल्हन का रिश्ता तय कर देते हैं। तो उस वक़्त माँ बाप को कितनी खुशी होती है जब वो अपने बेटे के लिए दुल्हन पसंद करते हैं, तो उनके चेहरे पे कितनी रौनक होती है, कितनी खुशी होती है, और उस वक्त कितना वो खुशी से नाच रहे होते हैं, गुनगुना रहे होते हैं और हर तरफ हल्ला गुल्ला मचा रहे होते हैं कि आज हमारे बेटे की शादी है। और इसी खुशी के दौरान जब उसकी शादी हो जाती है, दुल्हन को घर ले आते हैं तो अपनी दुल्हन को बेटियों जैसा प्यार देते हैं कि ये हमारे बेटे की बीवी है। और उस कुछ अर्से बाद फिर माँ बाप को ये ख्वाहिश होती है कि अब हमें तो चांद सा पोता या पोती चाहिए। फिर भी अपने बेटे की खुशी में उनकी खुशी होती है। कुछ अर्से बाद अल्लाह पाक उनको पोती या पोता दे देता है, फिर उसमें वो कितने खुश हो जाते हैं। और कुछ अर्से बाद
ماں باپ کی 18 سال 20 سال کی محنت محبت اور جو انہوں نے قربانیاں دی ہوتی ہیں اور جو انہوں نے محنت کی ہوتی ہے اولاد کو پالنے میں اور ان کو تعلیم دلانے میں اور اس کو شادی کرنے میں اور اس کو دلہن لانے میں اور پوتی پوتا تک، اور اس کے بعد جب وہ اولاد بڑی ہو کر جب بیوی اس کے گھر آ جاتی ہے تو اولاد اس کی بھی ہو جاتی ہے تو وہ اپنے ماں باپ کو اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں، ماں باپ کو اہمیت دینا کم کر دیتے ہیں۔ جیسے جیسے وہ اپنے بچوں میں اپنی بیوی میں مگن ہونا شروع کرتے ہیں اتنا ہی وہ اپنے ماں باپ کو اگنور کرنا شروع کر دیتے ہیں، ان کو یعنی کہ اہمیت دینا کم کر دیتے ہیں۔ وہی ماں باپ جو بچپن میں اپنی اولاد کی ایک سسکی بھی برداشت نہیں کر سکتے تھے، تھوڑی سی تکلیف بھی برداشت نہیں کر سکتے تھے، ساری ساری رات جاگتے تھے جب تک اولاد کو آرام نہیں آ جاتا تھا، ماں باپ کو سکون نہیں ملتا تھا، اور جب وہی اولاد بڑی ہو کر شادی شدہ ہو جاتی ہے، اپنے بچوں کا باپ بن جاتی ہے، تو وہ اپنے ماں باپ کو اگنور کر دیتی ہے، بھول جاتی ہے کہ جب ہم بزرگ ہو جائیں گے تو یہ اولاد ہمارا سہارا بنے گی، ہماری دیکھ بھال کرے گی، ہمارا خیال رکھے گی۔ لیکن اس کے برعکس ایسا ہوتا ہی نہیں ہے۔ جب اولاد جوان ہو جاتی ہے، شادی شدہ ہو جاتی ہے، اپنے بچوں کی باپ بن جاتے ہیں تو اپنے ماں باپ کو پیچھے ہٹا دیتے ہیں، ان کو اگنور کر دیتے ہیں، ماں باپ تڑپتے رہ جاتے ہیں، سسکتے رہ جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنی بیوی کی ہی مانتے ہیں، جو ان کی بیوی کہتی ہے اولاد ایسا ہی کرتی ہے۔ اور ماں باپ پھر بھی اتنا بڑا دل ہوتا ہے ان کا کہ وہ پھر بھی اپنے بیٹے کو دعائیں ہی دیتے ہیں کہ ہمارا بیٹا جہاں بھی رہے سکھی رہے، چاہے وہ تکلیف میں بھی ہوتے ہیں، حالانکہ ان کو بڑی آسیں ہوتی ہیں، بڑی امیدیں ہوتی ہیں کہ ہمارا بیٹا پڑھ لے کے افسر بنے گا، اس کی جاب لگے گی، یہ ہمارا خیال رکھے گا، ہماری دیکھ بھال کرے گا، ہماری ضروریات کو پورا کرے گا۔ لیکن کاش کہ ایسا نہیں ہوتا۔ بہت کم لوگ ایسے ہیں جو ماں باپ کا خیال رکھتے ہیں یا ان کی عزت کرتے ہیں یا ان کے کہنے پہ چلتے ہیں، ورنہ بہت زیادہ ایسے ینگ لڑکے ہیں جو اپنے ماں باپ کا خیال نہیں رکھتے، بلکہ کئی لوگ تو ایسے ہیں جو ماں باپ کو بے عزت بھی کرتے ہیں، ان کو تنگ کرتے ہیں، ان کو پریشان کرتے ہیں، اور کئی ماں باپ کو میں نے دیکھا ہے کہ اولاد کے ستائے ہوئے رو رہے ہوتے ہیں لیکن ان کے زبان پہ بد دعا تک نہیں آتی، پھر بھی وہ اپنی اولاد کا بھلا ہی سوچتے ہیں کہ یا اللہ ہماری اولاد کو جہاں بھی رہے سکھی رہے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ۔ دیکھیں بیوی کا رشتہ بہت اچھا ہے، بہت مضبوط رشتہ ہے اپنے شوہر کے لیے، لیکن ماں باپ کا رتبہ بہت بلند ہے۔ آج میرے بھائی اگر آپ لوگ اپنے بیوی بچوں کی خاطر یا اپنے سکون کی خاطر اپنے ماں باپ کو ستائیں گے، رلائیں گے، پریشان کریں گے، ان کی دیکھ بھال نہیں کریں گے تو کل کو تمہاری اولاد بھی بڑی ہو کر تمہارے ساتھ ایسا ہی سلوک کرے گی، اور جب تمہاری اولاد تمہارے ساتھ ایسا سلوک کرے گی تو تب تجھے جا کے احساس ہوگا کہ میں نے اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا کیا تھا۔ قرآن مجید میں اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ اپنے ماں باپ کی سلامتی کے لیے دعا کیا کریں۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ ماں باپ کی طرف ایک بار مسکرا کر پیار سے دیکھ لیا جائے تو حج اکبر کا ثواب ملتا ہے، اور لوگ اس چیز کو بھول چکے ہیں، وہ ماں باپ کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں، ماں باپ کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں، ان کا خیال نہیں رکھتے، ان کے کھانے کا، ان کے پینے کا، ان کی علاج کا، ان کی دوائی کا کوئی خیال نہیں رکھتے۔ تو پلیز ایسا نہ کریں، کل کو آپ کی اولاد بھی آپ کے ساتھ جوان ہو کر ایسا ہی سلوک کرے گی تو تب جا کے آپ کے منہ پہ لگے گی، تو تب جا کے آپ کو احساس ہوگا، لیکن جب آپ کو احساس ہوگا تب آپ کے ماں باپ نہیں ہوں گے، پھر سوائے پچھتاوے کہ آپ کو کچھ بھی نہ ملے گا، اس وقت صرف یادیں اور تصویریں رہ جائیں گی، اس کے علاوہ ماں باپ نہیں ہوں گے۔ تو پلیز آپ جوان لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ جن لوگوں کے ماں باپ مر چکے ہیں ان کی مغفرت کے لیے دعا کیا کریں، ان کی بخشش کے لیے دعا کیا کریں، ان کے ثواب کے لیے کوئی اچھے کام کیا کریں، اور جن کے ماں باپ زندہ ہے تو خدا را پلیز ان کی خدمت کریں، ان کی دیکھ بھال کریں، ان کے ساتھ بیٹھا کریں، ان کے ساتھ باتیں کیا کریں، ان کے ساتھ ان کو دوست سمجھا کریں، ان کو دوست بن کر ان کے پاس بیٹھ کے ان کے ساتھ گپے شپے لگایا کریں، تو دیکھیں ماں باپ کا دل کتنا بڑا ہو جائے گا، وہ دعائیں کتنی دیں گے، آپ کو اس دنیا میں بھی فائدہ ہوگا اور قبر میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو پلیز گائز
میرے اس میسج کو جتنا ہو سکے آپ آگے شیئر ضرور کرنا، اور جتنا ہو سکے اپنے ماں باپ کا خیال رکھا کریں، ان کی عزت کیا کریں، ان کی دیکھ بھال کیا کریں، ان کے پاس بیٹھا کریں، ان سے باتیں کیا کریں۔ اگر وہ کبھی غصے میں آپ سے کوئی بات کر دیتے ہیں یا کوئی جیسے بھی ہوتا ہے تو آپ ان کے سامنے اونچی آواز میں بات نہ کیا کریں۔ اسی میں آپ کی بھلائی ہے، اسی میں آپ کی کامیابی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اپنا خیال رکھنا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دینا، شیئر کر دینا، اور کمنٹس میں ضرور بتانا کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ ٹیک کیئر، اپنا خیال رکھنا۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔